अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली वीडियो में हमने सूरज ज़ुमर की आयत नंबर 38 तक की तिलावत की थी और तर्जुमा पढ़ा था। आइए इससे आगे तिलावत का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल या कौमि अमलू अला मकानतिकुम इन्नी आमिल फसौफ तअलमून। कह दीजिए कि ए मेरी कौम, तुम अपनी जगह पर अमल किए जाओ, मैं भी अमल कर रहा हूँ, अभी अभी तुम जान लोगे। मन यअतीहि अज़ाबुन युख़ज़ीहि व यहिल्लु अलैहि अज़ाबुन मुक़ीम। कि किस पर रिस्वा करने वाला अजाब आता है और किस पर दायमी मार और हमेशगी की सज़ा होती है। इन्ना अंज़लना अलैकल किताब लिन्नासि बिलहक़्क़ फमन इह्तदा फलिनफ्सिहि वमन ضل फइन्नमा यज़िल्लु अलैहा वमा अंत अलैहिम बिवकील। आप पर हमने हक़ के साथ ये किताब लोगों के लिए नाजिल फरमाई है। बस जो शख्स राह रास्त पर आ जाए इसके अपने लिए नफ़ा है, और जो गुमराह हो जाए इसकी गुमराही का वबाल उसी पर है, आप इनके ज़िम्मेदार नहीं। अल्लाहु यतवफ़्फ़ल अन्फुसहीन मौतिहा वल्लती लम तमुत फ़ी मनामिहा फ़युमसिकुल्लती क़ज़ा अलैहल मौत वयुरसिलुल उख़रा इला अजलिम मुसम्मा इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफ़क्करून। अल्लाह ही रूहों को उनकी मौत के वक्त और जिनकी मौत नहीं आई इन्हें इनकी नींद के वक्त कब्ज़ कर लेता है, फिर जिन पर मौत का हुक्म लग चुका है इन्हें तो रोक लेता है और दूसरी रूहों को एक मुकर्रर वक्त तक के लिए छोड़ देता है। गौर करने वालों के लिए इसमें यकीनन बहुत सी निशानियां हैं। अमित्तखज़ू मिन दूनिल्लाहि शुफ़अआ कुल अवलौ कानू ला यमलिकून शैअन वला याक़िलून। क्या उन लोगों ने अल्लाह ताला के सिवा औरों को सिफारशी मुकर्रर कर रखा है? आप कह दीजिए कि गो वो कुछ भी इख्तियार ना रखते हों और ना अक्ल रखते हों। कुल लिल्लाहिश्शफ़ाअतु जमीआ लहू मुल्कुस समावाति वल अर्द सुम्मा इलैहि तुरजऊन। कह दीजिए कि तमाम सिफारिश का मुख्तार अल्लाह ही है, तमाम आसमानों और ज़मीन का राज इसी के लिए है, तुम सब इसी की तरफ फेरे जाओगे। वइज़ा ज़ुकिरल्लाहु वहदहु इश्मअज़्ज़त क़ुलूबुल्लज़ीन ला युमिनून बिल आखिरह वइज़ा ज़ुकिरल्लज़ीन मिन दूनिही इज़ा हुम यस्तबशिरून। और जब अल्लाह अकेले का ज़िक्र किया जाए तो इन लोगों के दिल नफ़रत करने लगते हैं जो आखिरत का यकीन नहीं रखते, और जब इसके सिवा और का ज़िक्र किया जाए तो इनके दिल खुल कर खुश हो जाते हैं। कुलिल्लाहुम्म फ़ातिरस्समावाति वल अर्दि आलिमल ग़ैबि वश्शहादति अंत तहकुमु बैन इबादिक फ़ीमा कानू फ़ीहि यख्तलिफ़ून। आप कह दीजिए कि ए अल्लाह, आसमानों और ज़मीन के पैदा करने वाले, छुपे खुले के जानने वाले, तू ही अपने बंदों में इन उमूर का फ़ैसला फ़रमाएगा जिनमें वो उलझ रहे थे। वलौ अन्न लिल्लज़ीन ज़लमू मा फ़िल अर्दि जमीअन वमिस्लहु मअहू लफ़्तदौ बिही मिन सूइल अज़ाबि यौमल क़ियामह वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनू यहतसिबून। और अगर जुल्म करने वालों के पास वो सब कुछ हो जो रोए ज़मीन पर है और इसके साथ इतना ही और हो, तो भी बदतरीन सज़ा के बदले में क़यामत के दिन ये सब कुछ दे देंगे, और इनके सामने अल्लाह की तरफ से वो ज़ाहिर होगा जिसका गुमान भी इन्हें ना था।
وَبَدَا لَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَحَاقَ بِهِم مَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، اور جو کچھ انہوں نے کیا تھا اس کی برائیاں ان پر کھل پڑیں گی، اور جس کا وہ مذاق کرتے تھے وہ انہیں آ گھیرے گا۔ فَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ ضُرٌّ دَعَانَا ثُمَّ إِذَا خَوَّلْنَاهُ نِعْمَةً مِنَّا قَالَ إِنَّمَا أُوتِيتُهُ عَلَى عِلْمٍ بَلْ هِيَ فِتْنَةٌ وَلَكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ انسان کو جب کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو ہمیں پکارنے لگتا ہے، پھر جب ہم اسے اپنی طرف سے کوئی نعمت عطا فرما دیں تو کہنے لگتا ہے کہ اسے تمہیں محض اپنے علم کی وجہ سے دیا گیا ہوں، بلکہ یہ آزمائش ہے، لیکن ان میں سے اکثر لوگ بے علم ہیں۔ قَدْ قَالَهَا الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَمَا أَغْنَىٰ عَنْهُم مَّا كَانُوا يَكْسِبُونَ۔ ان سے اگلے بھی یہی بات کہہ چکے ہیں، پس ان کی کارروائی ان کے کچھ کام نہ آئی۔ فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَالَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْ هَٰؤُلَاءِ سَيُصِيبُهُمْ سَيِّئَاتُ مَا كَسَبُوا وَمَا هُمْ بِمُعْجِزِينَ۔ پھر ان کی ہوئی تمام برائیاں ان پر آ پڑیں، اور ان میں سے جو بھی گناہ گار ہیں ان کی ہوئی برائیاں ان پر آ پڑیں گی، یہ ہمیں ہرا دینے والے نہیں۔ اولم يعلموا ان اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون۔ کیا انہیں یہ معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ جس کے لیے چاہے روزی کشادہ کر دیتا ہے اور تنگ بھی؟ بے شک ایمان لانے والوں کے لیے اس میں بڑی بڑی نشانیاں ہیں۔ قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ۔ میری جانب سے کہہ دو کہ اے میرے بندوں، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی ہے، تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ، بالیقین اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو بخش دیتا ہے، واقعی وہ بڑی بخشش والا رحمت والا ہے۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون۔ اور تم سب اپنے پروردگار کی طرف جھک پڑو اور اس کی حکم برداری کیے جاؤ، اس سے قبل کہ تمہارے پاس عذاب آ جائے اور پھر تمہاری مدد نہ کی جائے۔ وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنتُمْ لَا تَشْعُرُونَ۔ اور پیروی کرو اس بہترین چیز کی جو تمہاری طرف تمہارے پروردگار کی طرف سے نازل کی گئی ہے، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں اطلاع بھی نہ ہو۔ ان تقول نفس یا حسرت علی ما فرطت فی جنب اللہ وان کنت لمن الساخرین۔ ایسا نہ ہو کہ کوئی شخص کہے ہائے افسوس اس بات پر کہ میں نے اللہ تعالیٰ کے حق میں کوتاہی کی، بلکہ میں تو مذاق اڑانے والوں میں ہی رہا۔ او تقول لو ان اللہ ہدانی لکنت من المتقین۔ یا کہے کہ اگر اللہ مجھے ہدایت کرتا تو میں بھی پارسا لوگوں میں ہوتا۔ او تقول حين ترى العذاب لو ان لي كرة فاكون من المحسنین۔ یا عذاب کو دیکھ کر کہے کاش کہ کسی طرح میرا لوٹ جانا ہو جاتا تو میں بھی نیکوکاروں میں ہو جاتا۔ صدق اللہ العظیم۔ ہم نے آج سورہ زمر کی آیت نمبر 58 تک کی تلاوت کی اور ترجمہ پڑھا۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ادھر سے ہی جاری رکھیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔